وسلم عليك يا حبيب الله. میں مانتا کہ نیک میں میرا نام نہیں، نبی کے در کا گدا ہوں میں کوئی عام نہیں، نبی کے در کا گدا میں کوئی عام نہیں. محشر میں جب فرشتے عمل تولنے لگے، یہ سبحان اللہ، محشر میں جب فرشتے عمل لگی تو ناتی میرے حساب میں خود بولنے لگے، صلی اللہ علیہ کیا رسول اللہ. مل کے پڑھیے وسلم علیہ یا حبیب اللہ. چند اشعار اعظم چشتی صاحب کے کلام کے پیش کرتا ہوں، محبت سے سارے احباب سماعت فرمائیں. ہر ایک کو
میسر کہاں اس در کی غلامی. ہر ایک کو میسر اس سر کی غلامی, کیونکہ اس سر کا تو دربان جبریل امین ہے. اس سر کا تو دربان جبریل امین ہے. اس در کا تو دربان جبریل امین ہے. اور ملتا لفظ نہیں ہے کہ تیرے لب پہ نہیں ہے, ایک لفظ نہیں ہے کہ تیرے لب پہ نہیں ہے. رکتے یہاں آ کے قدم اہل نظر کے, رکتے اس کوچے سے آگے نا مکان ہے نا زمین ہے. اس کوچے سے آگے نا مکان ہے شرما وے بجلی ڈردی لشکنا مارے مت
ਤਾਂ ਬੇਅਦਬੀ ਹੋ ਜਾਵੇ ਜੇ ਚਾਵੇ ਜੇ ਚਾਵੇ ਸੋਹਣਾ ਸੈਰ ਕਰਨ ਨੂੰ ਸਾਰਾ ਗੁਲਸ਼ਨ ਸੀਸ ਨਵਾਵੇ ਤੇ ਜੇ ਉਹ ਪਾਵੇ ਹੱਥ ਫੁੱਲਾਂ ਵਿੱਚ ਹੱਥ ਫੁੱਲਾਂ ਤੋਂ ਵੱਧ ਜਾਵੇ ਤੇ ਆਜ਼ਮ ਏਦਾ ਸੋਹਣਾ ਕਿਧਰੇ ਨਜ਼ਰ ਨਾ ਆਵੇ ਐਸਾ ਕੋਈ ਮਹਬੂਬ ਨਾ ਹੋਗਾ ਨਾ ਕਹੀਂ ਹੈ ਬੜੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਰੁਬਾਈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੈ ਸਸੀਆਂ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੈ ਸਸੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨ ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਸੈ ਸਸੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨ ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਸੈ ਖਾਨ ਪੁਨਲ ਤੇਰੇ ਪਰ ਨਜ਼ਰਾਂ ਕਰ ਤੇ ਤੇਰੀ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਜਿਬਰੀਲ ਜੇ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਡਰਦੇ ਡਰਦੇ ਐਸਾ ਕੋਈ ਮਹਬੂਬ ਨਾ ਹੋਗਾ ਮਹਤਾਬ ਤਰੀਕਤ ਆਫਤਾਬ ਸ਼ਰੀਅਤ ਪਰਵੁਰਤਾ ਗੋਸ਼ਵਲਾ
پیر طریقت رہبر شریعت پیر سید المرحوم شاہ صاحب المعروف چنگی سرکار سجادہ نشین آستانہ علی اہل کہلا والا شریف نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ حیدری آستانہ علی حضرت کہلا والا شریف آستانہ علی حضرت کہلا والا شریف آستانہ علی حضرت کہلا والا شریف تمام احباب محبت و عقیدت کے ساتھ تشریف رکھیے نعت پڑھ رہے ہیں جناب محترم محمد کی برات کے لانے سارے بیلی اپنی اپنی جگہ پہ تشریف رکھو سارے بیلی اپنی اپنی جگہ پہ تشریف رکھو سارے ویلی درود پاک پڑھو بابا جو بلند کوئی زبان خاموش نہ رہے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ ایک نام کے دو اشعار پیش کرتا ہوں اس کے بعد اجازت چاہتا ہوں کنی سونی اکھ سونے دی وکھ نبیاں جو تک سونے دی کنی سونی اک لکھ گئی ہزار دوچوں اک لکھ گئی ہزار دوچوں شان دسے پئی وکھ سونے دی وکھ نبیاں جو تک سونے دی کنی سونی اور دل وچ جانن ہو جاوے گا دل وچ جانن ہو جاوے گا صورت سامنے رکھ سونے دی وکھ نبیاں جو رکھ سونے دی سب سے مل کے با آواز بلند درود پاک پڑھ رہا ہوں السلام السلام علیکم یا سید یا رسول اللہ السلام علیکم یا سید علی کا صحابی کا یا سیدی